अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। नॉलेज टॉक्स में खुशामदीद। मैं अपनी वीडियो का आगाज़ करती हूँ खुदा ताला के बाबरकत नाम से, जो नहायत मेहरबान और बार बार रहम करने वाला है। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब को लालच और हसद से बचाए, हम सब के लिए तमाम मामलात में आसानियाँ पैदा करे और हमेशा हम सब का निगहबान हो। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। मैंने असफवीर चैनल से एक वीडियो देखी जिसका अन्वान है आखिर माँ तो माँ है। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, मैं नॉलेज टॉक्स की तरफ से मुखातिब होकर कहती हूँ, वाकई आज आपकी वीडियो का अन्वान बाकमाल है। आपने अबव देन 100% सच और हक की बात की कि आखिर माँ तो माँ है, और उस अजीम हस्ती माँ पर आज आपने नॉलेज टॉक्स का दिल जीत लिया। अन्वान पढ़कर ही दिल खुश हुआ कि इसके अंदर ज़रूर कोई ख़ास चीज़ होगी। इसलिए सच्चा और पक्का मुसलमान वो है जो अपने सिला रहमी के रिश्तों, माँ बाप और बहन भाइयों के हकूक़ जानता है, जिसे हम हकूक़ुल्लाह और हकूक़ुल इबाद कहते हैं। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, सामीन, हाज़रीन और मेरे अज़ीज़ बहन भाइयों, मैं नॉलेज टॉक्स की तरफ से मुखातिब होकर आसिफ वीर से कहती हूँ कि आप अली वीर मुनाफ़िक पड़वा और उसकी बीवी मुनाफ़िका हमेरा को तो बखूबी जानते हैं, जिन्होंने आपको चैनल क्रिएट करके दिया और आजकल आप उनके घर की कंस्ट्रक्शन भी कर रहे हैं। वही अली वीर मुनाफ़िक जिसने अपनी माँ और बहन सनवरा का यूट्यूब चैनल देसी विलेज फूड उनसे छीन कर अपनी बीवी मुनाफ़िका हमेरा के नाम लगाया, और आजकल इन दोनों बेगैरत मियाँ बीवी ने देसी विलेज फूड का नाम चेंज करके देसी विलेज व्लॉग रख दिया है। अपनी माँ और बहन के मुंह का लुकमा छीन कर उन पर जुल्म और सितम करके इसी घर से धक्के देकर बाहर निकाल दिया। लेकिन आपको चैनल इसलिए क्रिएट करके दिया कि दुनिया वाह वाह करे। जिस दिन इस बेगैरत ने आपका चैनल क्रिएट किया था, उसी दिन हमने आसिफ वीर आपको हमने सब्सक्राइब किया और आपकी वीडियो भी देखते हैं, और हमें खुशी हुई कि आप एक मेहनत कश हैं, अपने बच्चों को हलाल रोज़ी कमाते हैं और हलाल रोज़ी खिलाते हैं। इसलिए हमारा दिल बहुत खुश हुआ कि ये आप लोगों का हक है। आप रियली इन चीज़ों के हकदार हैं, और आप जैसे मेहनत कश भाइयों पर हमें फ़ख्र है। लेकिन अली वीर मुनाफ़िक और इसकी बीवी मुनाफ़िका हमेरा ये हज़रत अली अलैहिस्सलाम के नाम को इस्तेमाल करते हुए उन पर एक दब्बा हैं, गुस्ताखे रसूल हैं, और ये खुदा ताला की कुदरत है कि दोनों भाइयों में लड़ाई की वजह से इस बेगैरत का असल चेहरा दुनिया के सामने आया, और इसने खुद रो रो कर उस चीज़ को और ज़्यादा माँ और बहन पर उछालने की कोशिश की। लेकिन कुदरत का एक ज़ोरदार तमाचा इस अली वीर मुनाफ़िक के मुंह पर पड़ा। इसको कहते हैं मकाफ़ाती अमल और कुदरत का कानून। लेकिन आज आपने जो वीडियो बनाई और इसका अन्वान आखिर माँ तो माँ है, और फिर इस पर मौलवी साहब ने जो माँ के बारे में खुतबा में इरशाद फरमाया, वो आज माँ बाप यानी वालिदैन के बारे में था।
مولوی صاحب نے فرمایا کہ خدا تعالیٰ نے ماں باپ یعنی والدین کو بڑی عظمت کا مقام عطا فرمایا ہے، کیونکہ انسان بے شک نمازی ہو، روزے رکھتا ہو، صدقات و خیرات کرتا ہو، خانہ کعبہ کے حج کر کے آیا ہو، عمرے کر کے آیا ہو، قرآن پاک کی تلاوت کرتا ہو، عالم ہو، حافظ ہو، قاری ہو، اگر والدین کا بے ادب ہے، اللہ تعالیٰ کے محبوب کا بے ادب ہے، صحابہ کرام اہل بیت کا بے ادب ہے، تو اس کی نمازیں، روزے، نوافل، صدقات و خیرات کسی کھاتے میں نہیں۔ اور پھر مولوی صاحب نے ایک واقعہ بیان کیا کہ ایک صحابی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیچھے نماز پڑھنے والا تھا۔ اس پر جب موت کا وقت آیا تو اس کو کلمہ نصیب نہیں ہو رہا تھا، اس کی زبان بند ہو گئی۔ وہ چاہتا ہے کہ میں کلمہ پڑھوں اور اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے ہوئے اسے موت آئے، لیکن اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایسا نہ ہوا اور اس کی زبان بند ہو گئی۔ صحابہ کرام حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوئے کہ فلاں آدمی پر نزا کا وقت ہے، اس کی زبان بند ہو گئی ہے، کلمہ نصیب نہیں ہو رہا کیونکہ وہ بول نہیں سکتا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب یہ سنا تو ارشاد فرمایا کہ پتہ کرو کہ کیا اس کے والدین زندہ ہیں۔ جب صحابہ کرام نے پتہ کیا، معلوم ہوا کہ اس کی والدہ محترمہ زندہ ہیں، جس پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس کی والدہ محترمہ کو بلاؤ۔ جب اس کی والدہ آ گئی تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اماں یہ تمہارا کون ہے؟ اس بوڑھی عورت نے کہا کہ یہ میرا بیٹا ہے، یہ بہت اچھا ہے، دیندار ہے، نمازیں پڑھتا ہے، بڑا عبادت گزار ہے، روزے رکھتا ہے، قرآن پاک کی تلاوت کرتا ہے، مگر ایک وجہ یہ ہے کہ اپنی بیوی کی بات مان کر میری بےزتی کرتا تھا، میرا ادب نہیں کرتا تھا اور ہر وقت میری بےزتی کرتا رہتا تھا۔ جس پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں اللہ تعالیٰ کا رسول ہو کر کہتا ہوں کہ اماں اس بچے کو معاف کر دے۔ جس پر اس بوڑھی اماں نے کہا کہ اے کملی والے، اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس نے مجھ پر بہت ظلم اور زیادتیاں کی ہیں، میں نے اس کی وجہ سے بہت تکلیف اٹھائی ہے، اس لیے میں اس کو معاف نہیں کروں گی۔ جس پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ لکڑیاں اکٹھی کرو، آگ جلاؤ اور اس کو اٹھا کر آگ میں ڈال دو۔ چنانچہ صحابہ کرام نے لکڑیاں اکٹھی کر کے آگ جلا دی، اور جب صحابہ کرام رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم کے مطابق اس بندے کو اٹھا کر آگ میں ڈالنے لگے تو اس آدمی نے اپنی ماں کی طرف دیکھا، اس کی آنکھوں میں ندامت کے آنسو تھے، تو اس کی ماں کے دل میں رحم آ گیا۔ جس پر اس بوڑھی اماں نے پوچھا کہ آپ میرے بیٹے کو اٹھا کر کیا کرنے لگے ہو؟ تو صحابہ کرام نے فرمایا کہ ہم اس کو آگ میں ڈالنے لگے ہیں۔ تو وہ بوڑھی اماں فوراً بولی، نہیں نہیں، یہ میرا بیٹا ہے، تم اس کو آگ میں مت ڈالو، میں اس کو معاف کرتی ہوں۔ جس پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر اماں تم نے اسے معاف کر دیا تو اللہ تعالیٰ اور رب کے مصطفیٰ نے بھی اسے معاف کر دیا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ ارشاد تھا کہ اس بندے کی زبان سے کلمہ جاری ہو گیا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ معزز ناظرین، سامعین، حاضرین اور میرے عزیز بہن بھائیوں، تو یہ ہے ماں باپ کا ادب و احترام۔ یہاں پر یہ لمحہ فکریہ ہے کہ علی ویر منافق پڑوا، اس کی بیوی ہمیرا منافقہ ماچن اور بابا ڈونگی
جو 30-35 سال کے بعد سانپ کی پٹاری سے باہر آیا ہے، یہ سب کہاں ہیں؟ اس لیے میں نالج ٹاکس کی طرف سے مخاطب ہو کر ان سے کہتی ہوں کہ ڈرو اس خدا سے جس کی لاٹھی بے آواز ہے۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت اور حدیث کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق دے، آمین ثم آمین۔ اسی کے ساتھ میں اپنی ویڈیو کا اختتام کرتی ہوں۔ میرا خلوص اور نیک تمنائیں ہمیشہ آپ کے ساتھ ہوں۔ مزید نالج ٹاکس کی ویڈیو دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ ہی بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور پریس کیجیے تاکہ میری آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے ملے، اور کومنٹ باکس میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے۔ شکریہ۔ مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔